अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मैं हूं महविश तबस्सुम। नाज़रीन, खान साहब पर खातून जज को धमकाने के इल्ज़ाम पे आज फर्द जुर्म आयद होनी थी, लेकिन खान साहब ने आज मुआफ़ी मांग ली है और उन्होंने कहा है कि मैं माज़रत ख़्वाह हूं, मुस्तक़बिल में ऐसा कुछ नहीं करूंगा। मुबश्शिर साहब, माफ़ी अब उन्होंने मांग ली है। कल आप भी प्रिडिक्ट कर रहे थे कि हो सकता है कि वो माफ़ी मांग लें, तो अब माफ़ी मांग ली है, खुश हैं आप? मैंने आपको क्या कहा था? लेकिन अब कहाँ गया वो लीडर जिसने धमकियां दी थी? यानी बकरी हो गया ना एकदम से। अब आप लोग कहें मसलहत है, ये है, वो है, लेकिन फिर ऐसी बात ही नहीं करनी चाहिए कि बाद में माफिया मांगनी पड़े। एक बड़ा लीडर है, उसको सोच के बात करनी चाहिए। जो मुंह में आया, दिल में आया, वो बोल दिया, ये कोई बात है? और दूसरी बात आपको बताऊं कि अदालत ने भी अभी बड़े सवाल उठ रहे हैं इस पर। वकला सवाल उठाएंगे, सिर्फ मैं नहीं कर रहा, कि इस तरह से नहीं अदालत को अब फ्री करना चाहिए था, बगैर कोई कंडीशन डाले, बगैर कोई एफिडेविट लिए कि आइंदा वो नहीं करेंगे। क्योंकि ऐसा तो सुप्रीम कोर्ट में भी वो कर चुके हैं, एक और हाई कोर्ट में भी कर चुके हैं, इलेक्शन कमीशन में भी कर चुके हैं, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी हो गया। तो इस शख्स से तो बात नहीं आना। आज रात की तकरीर देख लीजिएगा, उससे फिर हो जाएगा दोबारा से शुरू कुछ ना कुछ। सही सर, लेकिन चलें, अभी तो खैर माफी मांग ली ना उन्होंने। सर, इस्लामाबाद की अगर बात करें तो शहर इक़्तिदार में इस वक्त काफी गर्मा गर्मी है, पुलिस की भारी नफरी मौजूद है, जाहिर है आंसू गैस का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। तो कहीं ये तूफान से पहले की तैयारी तो नहीं है? देखें, पुलिस तो इमरान खान की वजह से थी, क्योंकि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आ रहे थे, तो वो किसी अनफोर्सीन वाक़े से बचने के लिए है। दूसरा ये है कि उन्होंने कॉल दे दी है कि जी हफ्ते से मेरी तहरीक का आगाज़ होगा, और तहरीक जो उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद जाके हमने धरना देना है, तो ऑब्वियसली उन्होंने उसकी प्रोटेक्शन में तो करना है। और उन्होंने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी प्रोटेक्ट करना था। वो बड़ा ज़रूरी था कि वहाँ पे कोई बेवकूफ़ आदमी जाके चांद मारी ना करे। और दूसरी बात यह है कि इवेंचुअली अब अगले 2-3 दिन मेरा ख्याल है कि फेडरल कैपिटल जो है वो आप समझें कि कॉर्डन ऑफ ही रहेगा बाकी मुल्क से। तो सही। सर, सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में वापस जाने का मशवरा दे दिया है। आप समझते हैं तहरीक इंसाफ इस बात को, इस मशवरे को तस्लीम करेगी? क्योंकि इस तरह की भी इत्तलात हैं कि खुफिया मुलाकात में भी इस तरह का मशवरा दिया गया है। आपके पास इस हवाले से क्या मुखबरी है? देखिए, बात यह है कि ये खुफिया की ज़रूरत ही नहीं है इसमें। जो भी आदमी होगा, वो सेंसिबल आदमी, वो यही मशवरा देगा भी पार्लियामेंट में जाओ, तुम्हें लोगों ने इलेक्ट किया है, तुम जाके लोगों के मसाइल हल करो। तुम मसाइल ऐड कर रहे हो, उसमें अपने ज़ाती अना डाल रहे हो, ज़ाती ईगो डाल रहे हो। तो मेरा ख्याल है कि इनको जाना पड़ेगा पार्लियामेंट में। और देखें ना, इनमें से अक्सर ये जो है वो तो रिज़ाइन ही नहीं करना चाहती। और सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा ना कि 123-134 सीटों पे हम कैसे इलेक्शंस कराएं, पूरे मुल्क में सैलाब में आए हुए हैं, डूबा हुआ है, तो इलेक्शंस का इसका मतलब है कि इलेक्शंस तो अब गए। खान साहब को अब ठंड पड़ जाएगी इस बात से कि सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि आधे मुल्क में सैलाब है, तो अब इलेक्शंस कैसे हो सकते हैं। तो वो तो अब डिमांड ही उनकी एक किस्म की फ्रिवलस हो गई है, नल एंड वॉइड हो गई है। लेकिन हो सकता है कि पार्लियामेंट में जाएं और पार्लियामेंट में जाके वही पुरानी तनख्वाह पे काम करें जो पहले इनको कहते थे, पहले दिन कहते थे भाई ये बच्चों की बात करते हैं। पहले भी 4 महीने पार्लियामेंट से बाहर रहे। और एक कितनी अनफॉर्चुनेट बात है कि एक तो इन्होंने मुल्क का नुकसान किया, कौम का नुकसान किया, दूसरा तनख्वाहें पूरी ले रहे हैं, मुराद पूरी ले रहे हैं, पार्लियामेंट लॉजेस को नहीं छोड़ा इतनी देर। यानी इसका मतलब है कि ये सिर्फ धरती पे बोझ ही हैं ये लोग। सर, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। असल में अगर ये पार्लियामेंट में आएंगे तो तभी सही तरह से ऑपोजिशन कर सकते हैं ना। जाहिर है रोड्स की देर आए दुरुस्त आए नहीं, देर आए, बहुत देर आए, क्योंकि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी कोई और बन चुका है। सही। अच्छा सर, एक दिलचस्प खबर सामने आई है और ये खबर ये है कि रहीम यार खान में खान साहब का जलसा कामयाब करवाने के लिए डाकू मैदान में आ गए हैं। और ये खबर दी गई है कि अगर खान साहब की हिमायत नहीं की गई, तहरीक इंसाफ की हिमायत नहीं की गई, जलसा कामयाब नहीं हुआ, तो संगीन नतायज की धमकियां दी गई हैं। तो इस बात में वैसे कोई सच्चाई है? जी सच्चाई है। कल ये मैंने देखा था, सबसे पहले चैनल 24 ने रिपोर्ट किया था, फिर उनकी देखा देखी बाकी टीवी ने भी रिपोर्ट किया, फिर शायद 1-2 और जगह पे भी आई है ये खबर। और तहरीक इंसाफ वाले जो है इस खबर को वो फॉरवर्ड कर रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं। मुझे समझ नहीं आती इस पे खुशी मनाने की कौन सी बात है कि डाकू तुम्हारी मदद को कह रहे हैं, लोगों से जोर ज़बरदस्ती कर रहे हैं, और तुम जो है उसके ऊपर खुशियां मना रहे हो। और आप देखते हैं, आप देखते रहे, अभी ये चुप नहीं होना खान साहब ने। सर, आप अभी जो बात कर रहे थे, आपने कहा कि आज के जलसे में भी खान साहब कोई ऐसी बात कर सकते हैं। आज जाहिर उन्होंने
معافی مانگ لی، لیکن کل وکلا سے جب انہوں نے خطاب کیا تو اس وقت دوبارہ سے فوج کے بارے میں کچھ نامناسب الفاظ استعمال کیے. کیا آپ کو اب بھی لگتا ہے کہ ان کو ڈھیل دی جا رہی ہے؟ اصل میں بالکل ڈھیل دی جا رہی ہے. لاڈلے ہیں یہ. کچھ تصاویر بھی سوشل میڈیا پہ شیئر ہو رہی ہیں, میں ان کا ذکر تو نہیں کرنا چاہتا, لیکن وہ کافی ایک فکر انگیز تصاویر ہے. اور اب دیکھیں یہ کہ میرا سوال ہے اطہر من اللہ صاحب سے, کہ چیف جسٹس صاحب سے, بڑی عزت کے ساتھ, بڑی رسپیکٹ کے ساتھ, کہ اگر عدالت کی یعنی توہین کرے یا کسی معزز جج کی توہین کرے کوئی بھی آدمی, تو اس کے اوپر سو موٹو ہو جاتا ہے. جب فوج کی, اس پورے ادارے کی, فوج کے سربراہوں کی توہین کر رہا ہو, ہماری توہین کر رہا ہو, ہم لوگوں کو لفافہ کہہ رہا ہو, تو اس کے اوپر آپ کوئی ایکشن نہیں لے رہے. وہ ان کا رائٹ بن جاتا ہے, رائٹ آف سپیچ بن جاتا ہے. تو سر کیا ہم لوگوں کی عزت نہیں ہے؟ کیا ہم لوگ خودکشی کر لیں, مر جائیں, یا ملک چھوڑ کے چلے جائیں؟ کیا حکم ہے کہ اگر صرف ایک ادارے کی یہاں پہ عزت ہونی ہے اور باقی کسی کی عزت نہیں ہے, تو پھر ہم سب کو سوچنا پڑے گا کہ ہم نے کیا کرنا ہے اپنے فیوچر کے لیے اس ملک میں. سر خان صاحب نے ہفتے سے تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا ہے اور ظاہر اسلام آباد پر چڑھائی کا فیصلہ کیا ہے. اس دفعہ کوئی یو ٹرن تو نہیں لیں گے؟ پتہ نہیں. یو ٹرن اگر خان صاحب کو پہلے لگا کہ ان کے اندر کے لوگ جو ہیں وہ 2 نمبری کریں گے, تو پھر تو یو ٹرن ہو سکتا ہے, پھر تو پاسبل ہے. اور اگر ان کو یقین ہوا کہ وہ نہیں کر رہے 2 نمبری, تو پھر وہ جا سکتے ہیں وہاں پہ. اصل میں خان صاحب اتنی کنسسٹنٹلی یو ٹرن لے لیتے ہیں کہ آدمی ان کی کسی بات پہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ کل اس کا یو ٹرن آنے والا ہے کہ نہیں آنے والا. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب سے کتنے لوگ نکلتے ہیں, یہ ان کے لیے بڑا ایک ٹیسٹ کیس ہوگا. اندر کتنے جاتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ میں, وہ تو ایک سیکنڈری ایشو ہے. لیکن خیر پنڈی بھی پنجاب میں ہے, تو اسلام آباد اندر انٹر کرنا تو کوئی مشکل نہیں ہے وہاں پہ لوگوں کے لیے. لیکن اس کے بعد وہ کیا کریں گے اور کس قسم کی مارکہ آرائی ہوگی, وہ آنے والے دنوں کو بڑی آپ سیریسلی دیکھیں کہ اگر انہوں نے زیادہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کی, تو پھر اس ملک میں ایمرجنسی بھی لگ سکتی ہے. اس کا مطلب ہے تمام بنیادی حقوق جو ہیں وہ سلب بھی ہو سکتے ہیں. اچھا, اس طرح کے چانسز ہیں؟ کیوں نہیں. اپنا اگر آپ لوگ مرنا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ سر لیکن جب پہلے بھی انہوں نے دھرنا دیا تھا, جب پارلیمنٹ پر بھی حملہ ہوا تھا, پی ٹی وی پر بھی, تو پہلے بھی آپ دیکھیں پارلیمنٹ پہ بھی حملہ کیا, پی ٹی وی پہ بھی حملہ کیا. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو انہوں نے کہا تھا, عدالت نے کہا تھا کہ ریڈ زون میں نہیں جانا, یہ وہاں پہ بھی گئے, وہاں پہ بھی مارا ماری کی, اور بعد میں کمپلینٹ کیا ہمارے پاس زہریلی گیس چلائی گئی ہے. وہ تم تو قانون توڑ کے جا رہے ہو. اور بائی دی وے قانون انہوں نے بنایا ہوا ہے, ریڈ زون میں نہیں آنا کسی نے, یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے بنایا ہوا ہے, اور یہ خود ہی گئے ہیں اس کی خلاف ورزی کر کے. آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ حالات اس وقت سے بھی زیادہ اس وقت خراب ہو سکتا ہے؟ اگر لوگ نکلے تو بالکل خراب ہوں گے, اور اس وقت لوگ ایک بہت بڑی تعداد ہے عمران خان کی سپورٹ میں, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. صحیح. سر شاہ محمود قریشی صاحب کسان احتجاج میں شامل ہونا چاہتے تھے, لیکن اسلام آباد پولیس نے ان کو روک دیا اور ظاہر تلخ کلامی بھی ہوئی. شاہ محمود قریشی صاحب کیوں اس احتجاج میں شامل ہونا چاہتے تھے؟ کیا پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ والی بات ہے؟ عبداللہ دیوانہ بالکل, اور واقعی پرائی شادی, کیونکہ کسان جب ان کے دور حکومت میں احتجاج کر رہے تھے اور ایک مہینہ اسمبلی چیمبرز کے باہر بیٹھے رہے بیچارے, جب عثمان بزدار یہاں پہ تھے وزیر اعلیٰ اور عمران خان وزیر اعظم تھے, تو اس وقت ان کے کانوں پہ جوں نہیں رینگتی تھی اور یہ ان کی بات نہیں سنتے تھے, کجا اس کا کہ یہ ساتھ جا کر احتجاج میں شریک ہوں. تو اس کا مطلب ہے کہ 2 نمبری کر رہے تھے بیسیکلی فوٹو آپس کے لیے. اور جو انہوں نے انٹرنس کے اوپر جس طرح سے ایک پولیس کے اہلکار سے بد کلامی کی ہے شاہ محمود قریشی نے, میں نے اس کی ویڈیو دیکھی ہے, اس کی تو گنجائش ہی نہیں بنتی ہے. آپ لا انفورسمنٹ آفیسر کو کس طرح سے بات کر رہے ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میری عزت ہے اور تم مجھ سے اس طرح بات کر رہے ہو. نہیں, آپ کو جب اس نے منع کر دیا تو گنجائش نہیں ہے اس کے بعد آپ وہاں پہ کھڑے رہیں 1 سیکنڈ بھی اور آپ مڑ کے واپس نہ جائیں. آپ نے جو کرنا ہے آپ عدالت میں جا کے کریں, آپ اس پہ جائیں عدالت میں کہ جی میرا استحقاق مجروح ہوا, یا آپ جو ہے پارلیمنٹ میں جا کے کرتے. خیر پارلیمنٹ میں اب کیا جانا, ہر کام تو ان کا کورٹس میں ہی ہو رہا ہے, تو وہاں پہ ہی جا کے کرا لیتے. سر کل سی سی پی او لاہور نے جھک کر آشیرواد لیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سے, اور ظاہر پرویز الہی صاحب نے ان کو شاباش بھی دی ہے. تو یہ تو کوئی واضح پیغام نہیں ہے کہ ہم سے وفاداری کرو گے تو شاباش ملے گی, اور نہیں کرو گے تو پھر تبادلے ہوں گے. پرویز الہی بھی تھے اور پنجاب کے محمد بن سلمان بھی تھے, مونس الہی بھی تھے وہاں پہ, وہ ولی عہد ہے نا اب تو پنجاب کے.
تو مونا زلائی جو ہیں تو اور دیکھیں بیسیکلی وہ یہ کہہ رہے تھے قانون توڑو سب کچھ کرو ایز لانگ ایز ہمارے سے وفاداری کرو گے سیاسی بھی اور وہ بھی تو تمہارا فیوچر اچھا ہے. اب راٹھور صاحب جو ہیں یہ 6 مہینے میں غالباً ریٹائر ہونا چاہ رہے ہیں, لیکن جو مجھے پتا چلا ہے کہ راٹھور صاحب نے جا کے جو جھک کر آشیرواد لینے کی کوشش کی اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ 6 مہینے تو اچھی طرح گزرے فوراً 6 مہینے کے بعد پبلک سروس کمیشن میں ان کی انڈکشن ہو جائے. تو یہ دیکھیں آپ اپنا ذاتی لالچ جو ہے اور ادھر آپ دیکھیں کہ ذاتی بادشاہت جو ہے دونوں مل کر ملک کا کس طرح اور اداروں کا کس طرح تیک کرتی ہیں پامال کرتی ہیں. اور پرویز الہی نے تو ایک غلط بات کی ہے. راٹھور کو بھی اپنا ریمانڈ ہونا چاہیے اس بات پہ, ریپریمانڈ ہونا چاہیے اور اس کو ڈسمس ہونا چاہیے اس بات پہ. ایک آفسر ان یونیفارم جو ہے اس کی ڈسگریس ہے جس یونیفارم کی جس طرح سے وہ ملا ہے جا کے. سر ویسے ہمارے ملک میں ہر کوئی اپنا فائدہ دیکھتا ہے, ملک کا فائدہ تو کوئی بھی نہیں سوچتا. تو دیٹس ٹرو تبھی تو اس ملک کا یہ حال ہو رہا ہے مہاویش. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ٹھیک ہے مبشر صاحب, بہت شکریہ آپ کا آج کے پروگرام کے لیے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو ہمارے چینل کو کر دیں لائک, سبسکرائب اور شیئر, اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ.